अच्छा हाकिम साहब ये बताएं कि फिर किन किन अम्बिया का ताल्लुक मिस्र से था? बहुत बहुत जी, मैं आपको बताता चलूं कि चूंकि मिस्र अफ्रीका में आता है और लगता है अल्लाह ताला को अफ्रीका ही पसंद था। तो जो मशहूर अम्बिया हैं उनमें मूसा अलैहिस्सलाम है मिस्र, और मूसा अलैहिस्सलाम के छोटे भाई हारून अलैहिस्सलाम थे, वो भी मिस्र। और हज़रत यूशा बिन नून, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भांजे थे, वो भी मिस्र। और हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का तो कुरान में जिक्र है मिस्र। अच्छा, हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम जो थे, ये मैं क्योंकि जॉर्डन में पैदा हुए थे, मैं उनका गाँव गया था, लेकिन बाद में वो मिस्र रहे क्योंकि मिस्र तरक्की याफ्ता था। और हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम जुड़वा भाई थे ना, दो भाई थे जुड़वा, एक नाम था यूसुफ और एक यकूब अलैहिस्सलाम। हज़रत जो यूसुफ अलैहिस्सलाम थे उनका और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का सबसे ज़्यादा जिक्र, तवील जिक्र कुरान पाक में। और हज़रत सफूरा जो थी, यहूदियों को जो सबसे बड़ा ब्रांड है, ये मैं आपकी मालूमात में इजाफा करूँ, परफ्यूम का, उसका नाम भी सफूरा है। यहूदियों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की निस्बत और मोहब्बत में हज़रत सफूरा जो थी उसके नाम का दुनिया का सबसे बड़ा परफ्यूम का जो ब्रांड रखा है उसका नाम ही सफूरा रखा है। ये उनकी मोहब्बत थी। अब आते हैं हम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम किनाने मिस्र। तो ये अजीज़ मिस्र और किनाने मिस्र, ये लुक्सर का ही वाक़या है सारा। और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की चूँकि दो बीवियाँ थीं और एक बीवी से कहते हैं उनकी चार बीवियाँ थी, लेकिन दो में से एक बीवी जो थी उसमें से यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, और इनकी वालदा का नाम था राहील। और इनके ये दो ही भाई थे, बिन्यामीन और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। और चूंकि मिस्र में सारे फ़िरौन जो थे ये लुक्सर में गुजरे थे, तो आज तक भी जो लुक्सर है, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो जेल है वो अभी तक है। 4200 साल पुराना ये वाक़या है मिस्र का। एहराम मिस्र 4600 साल पहले, और यूसुफ अलैहिस्सलाम 4200 साल पहले, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम 3200 साल पहले। तो हज़रत जो यूसुफ अलैहिस्सलाम थे उनकी जो जेल है, क्योंकि वो टोटल पत्थरों की कंस्ट्रक्शन है, तो अभी तक लोग उधर विजिट करने जाते हैं। और एहराम मिस्र के टोटल जो पत्थर थे ये भी लुक्सर से आए थे, इसलिए जो बंदा मिस्र जाता है वो सबसे ज़्यादा लुक्सर जाता है। आप कैरो में सिर्फ एहराम देखने जाते हैं, बाकी सारा कुछ तो लुक्सर में है। और लुक्सर के साथ एंड पे एक शहर है असवान। तो जब हम लुक्सर टेम्पल आप नेट पे सर्च करें ना, तो लुक्सर टेम्पल के बाहर दो वो सतून है। अब एक नजर आ रहा है, एक नहीं है, एक है एक नहीं है। और जो एक नहीं है वो फ्रेंच वाले उठा के ले गए थे, उन्होंने पेरिस शाम से लेज़े में जाके लगाया हुआ है, क्योंकि ये मुकद्दस पत्थर है, मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ का, तो एक उन्होंने लगाया हुआ है। और मिस्र से फिर बड़ी बड़ी चीजें जो गई हैं, उनमें से एक पत्थर जो है वो आया सोफिया इस्तांबुल ब्लू मॉस्क के बाहर लगा हुआ है, वो भी मिस्र से लेकर गए हैं मुकद्दस समझ। एच वाशिंगटन सिटी में लगा हुआ है, वो भी लुक्सर से लेकर गए हैं। और एक रोम में लगा हुआ है, रोम शहर के अंदर मेन चौराहे पे लगा हुआ है। तो एक फ्रांस में लगा हुआ है। तो ये मुकद्दस समझ के साथ ले गए। अब चूंकि कुरान में मिस्र का एक तवील जिक्र है, और उस जिक्र की अगर साइंसी तौर पे बुनियाद देखी जाए तो उसकी वजह नील है। पानी के किनारे तहजीब आबाद होती थी, पानी के किनारा, पानी था तो जिंदगी थी, इसलिए सब उधर ही पैदा हुए, उधर ही रहे। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी उधर थे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी थे। और हज़रत मूसा के मैं आपको थोड़ी सी बात बताता चलूँ। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की अल्लाह ताला से मुलाकात हुई तो उन्होंने ये भी कहा था कि अल्लाह मेरे भाई को वो नबी बना दे और मेरे भांजे को यूशा बिन नून को नबी बना दे। तो एक तरीके मिस्र के मुताबिक दो नबी थे जो मूसा अलैहिस्सलाम की सिफारिश के नबी बने थे, तो ये दो भी नबी थे। और चूंकि मूसा अलैहिस्सलाम के अगर पढ़ा जाए पूरा तो उनकी वफात हुई थी जॉर्डन में, तो उनकी कब्र नहीं है। तो एक उनकी कब्र है उधर फ़लस्तीन में। तो ये क्यास है कि आया कि ये कब्र है या नहीं है, इसलिए काफ़ी जो है ना तजाद पाया जाता है। मैं हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का जो सेंट कैंथरीन में मज़ार था उधर गया था, लेकिन जब मैं जॉर्डन पेट्रा में गया, दुनिया का जो 8वां अजूबा है, तो पेट्रा में भी एक मज़ार था, उनका दावा था ये भी हज़रत हारून अलैहिस्सलाम। तो इसलिए जो तरीक़े मिस्र है ये दुनिया की पहली तरीक़ है, बहुत पुरानी है। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि इसको पहली तहजीब क्यों करार दिया गया था, फर्स्ट सिविलाइजेशन क्यों। हालांकि मिस्र के जो एहराम हैं और मैक्सिको के जो एहराम हैं
ان میں آپس میں 13,000 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. لیکن ایک ٹائم انہوں نے بھی بنائے، ایک ٹائم انہوں نے بنائے، اور ان میں کوئی بندہ ادھر نہیں گیا اور کوئی بندہ ادھر نہیں آیا. یہ بھی پوری ہسٹری ہے کہ پھر ماچو پیچو اور میکسیکو کے احرام کیسے بنے. وہ بھی بہت بڑے احرام ہیں، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اس پہ پھر ویڈیو بنائیں گے. لیکن جو مصر ہے، اس کی پہلی سیویلائزیشن کو پوری دنیا میں سب سے زیادہ ایسے نمایاں اس لیے کیا گیا کہ پوری دنیا کی جو ترقی تھی وہ پہیے سے بڑھی ہے. انسان کو ترقی کرنے کے لیے آگے جانا تھا، تو آگے یہ کیسے جا سکتے تھے؟ ان کے پہیہ ایجاد ہے. ایک پہیے نے مصر کو پہلی سیویلائزیشن بنایا تھا. اگر وہ ماچو پیچو یا میکسیکو پہیہ بنا لیتے تو وہ پہلے ہو جاتے. ان کے پاس دنیا کی تمام چیزیں موجود ہیں، تمام پرانی چیزیں موجود ہیں، لیکن پہیہ مصر کی ہے. اور جب ہم لکسر جاتے ہیں تو میں بتاتا چلو، لکسر میں ایک طرف وہ ہے کرناک ٹیمپل ہے اور ایک طرف لکسر ٹیمپل ہے، اور ان میں آپس میں 3.5-4 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. اب فرعون جو تھا وہ لکسر ٹیمپل سے نکلتا ہے اور کرناک ٹیمپل جاتا ہے، اور یہ ایک وے ہے. یونیسکو نے اس کو دنیا کا بیسٹ وے قرار دیا ہے، دنیا کا پہلا وے. تو جب ادھر سے نکلتا ہے تو آگے گھوڑا ہے یا گدھا ہے، اور وہ بیٹھا ہوا ہے پیچھے اپنی کرسی پہ، اور وہ دوڑتا ہوا جا رہا ہے. تو یہ دنیا کی پہلی ایجاد فرعونوں کی، یہ بھی جاتی. اب فرعونوں کی جو پہلی تنظیم میں جو پہیہ پہلے کردار ادا کرتا ہے، اسی طرح کاغذ بھی پہلا ان کا، پیپرز بھی ان کی یہ ہے. سیاہی ہزاروں سال سے ان کی جو لکسر میں کنگ ویلی، اس کے اوپر جو دیواروں کی تحریر ہے، اور فرعون جب مرتا تھا تو اس کو لٹا دیتے تو چھت کے اوپر انہوں نے ستارے بھی بنائے ہوئے ہیں. وہ ستارے جو بنائے ہیں ان کو سبز وہ آسمانی رنگ دیا ہے، اس کے اوپر انہوں نے ستارے بنائے ہیں، تو وہ رنگ آج تک نہیں ختم ہوا. تو یہ بھی ان کی پہلی ذات، رنگ، پیپرز، پہیہ، یہ ان کی ہے اور آج تک نہیں پتہ چلا. اور ممیز بنانے والے وہ جو اوپر پٹیاں نہیں لگائی ہوئی، وہ کیسے بنائی، اور جو تھے ہنود کرنا، کون سے کیمیکل تھے، آج تک نہیں پتہ چل سکا کہ کن کیمیکل سے ان کو محفوظ کیا جاتا تھا. ابھی بہت بڑی ریسرچ چل رہی ہے. نہیں تو مصر دنیا کی تاریخ سے کسی بھی لحاظ سے کم نہیں. ڈارون کے نظریے کو دیکھ لیں، سائنس کو دیکھ لیں، قرآن کو دیکھ لیں، تو آپ کو مصر ہی کہنا پڑے گا. اور جو پیرامڈ ہے ان کے احرام مصر ہے، دنیا کا پہلا عجوبہ ہے. دنیا کے 7 پرانے عجوبے ہیں اور ان میں بھی یہ پہلا ہے. نئے عجوبوں میں آئیں گے، ان میں بھی یہ پہلا عجوبہ ہے. اور کہتے ہیں نا کہ وہ قبروں کی کمائی نہیں کھانی چاہیے، یا قبروں کی کمائی حرام ہوتی ہے. یہ دنیا کی سب سے بڑی قبر ہے، پورا مصر اس پہ پال رہا ہے. یہ بھی بتا دو، قبر ہے نا، اور اس کی کمائی میں پورا مصر پال رہا ہے. یہ اللہ کی قدرت دیکھی. اور آخری بات، پروگرام ختم ہونے سے پہلے بتا دوں، احرام مصر کے اندر چلے جائیں، ٹکٹ لے کے اندر چلے جائیں. جب آپ خوفو کے کمرے میں گئے، وہ بند ہے. 4x4 فٹ کا اندر سے انہوں نے بڑا پتھر لگا کے روک دیا ہے کہ آپ بھائی سیدھا اندر نہیں جا سکتی. بھائی فرعون کا احرام ہے، سجدہ کر کے اندر آؤ. یہ دیکھیں کیسے ہے ان کی آرکیٹیکٹ کو سلام. جب وہ 4x4 کا ہے، میں اندر گیا. جب میں اندر گیا، میرے ساتھ جوید چودھری صاحب بھی تھے، انہوں نے ادھر کہا بھی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. کہ دیکھیں ان کا کمال، کہ اتنے کھلی جگہ سے ہم جا رہے ہیں. جب این ٹائم پاس گئے ہیں، اس وقت جھک کے گئے ہیں، اور جب ہم جھک کے گئے ہیں، جب ہم اندر جا کے اٹھیں گے تو فرعون کی قبروں کو جب ہم گئے ہیں تو ہم سجدے کی حالت میں گئے ہیں. دنیا کا کوئی فرد بغیر سجدے کی حالت کے اندر جا ہی نہیں سکتا. فرعون اتنا سا ہے. اندر جا کے جب پھر آپ اٹھیں گے تو پھر فرعون ہے. اب آرکیٹیکٹ کا کمال دے. اور خوفو کو یہ تھا کہ میری زندگی میں میرے مرنے سے پہلے احرام مکمل ہونا چاہیے. تو خوفو مرنے سے پہلے احرام کمپلیٹ کر گیا. وہ مرا تو اس کو اندر رکھ دیا. اب ان کے بڑے ہوں گے، فرعون بڑے ہوں گی، اور کافی اس کی لمبی تاریخ ہے. آج کی میڈیسن کے متعلق بات کریں گے. آج کی جو ہماری میڈیسن ہے وہ ہے کولیسٹرول کورس. جن لوگوں کو کولیسٹرول ہائی ہے، یورک ایسڈ ہائی ہے، اور ٹرائیگلسرائڈ ہائی ہے، وہ ہمارا کولیسٹرول کورس استعمال کریں. یا ہمارے
مکتب پہ آئیں یا ہمارے دیے گئے اسکرین کے اوپر چھوٹا نمبر نیچے آ رہا ہے اس پہ رابطہ کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی باڈی سے کولیسٹرول کم ہو جائے گا, یورک ایسڈ ٹھیک ہو جائے گا, اور ٹرائیگلسرائڈ جو بڑا ہوا ہے دل کی بند شریانوں کے لیے خطرناک ہوتا ہے, اس کے مکمل اور مستقل علاج کے لیے بھی آپ ہم سے رابطہ کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اگر ہم مصر کے بعد کی جو ویڈیو بنائیں گے وہ ہم بنائیں گے جارڈن کی, کیونکہ موسیٰ علیہ السلام اپنی پوری قوم کو لے کے جارڈن گئے تھے, اور اگر آپ کو جارڈن کے بارے میں نہ بتایا تو یہ بھی غلط ہوگا. اگلی ویڈیو جو ہے جارڈن کی ہوگی. مجھے امید ہے آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, کمنٹس میں بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اب تک کے لیے میں آپ کو اجازت چاہوں گا.